رمضان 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 رمضان. الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. هيك مرتبة الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستو اور بزرگو، محترم ماں بہنیں، گزشتہ کل جو ہے سورہ الضحا کے پہلی دو آیتوں، تین آیتوں کا ترجمہ اور کچھ مطلب عرض کیا تھا. والضحا واللیل اذا سجا، ما ودعک ربک وما قلا. اور آج جو ہے اس سے آگے کچھ آیتیں گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. اس کے بعد ارادہ تو ہے، پتہ نہیں وقت ہوگا یا نہیں، کہ قل اعوذ قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، اور قل اعوذ بالناس، ان تین صورتوں کا مختصر سا خاکہ آپ کے سامنے پیش کر دوں. اللہ دعا فرمائے تعالی شانہ صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، ایسی بات جو کام آئے. اس لیے کہ وعظ نصیحت تو آپ لوگ، ہاں ہم لوگ سنتے ہی رہتے ہیں، لیکن جیسے اٹھ کے چلے گئے اور وہاں سے اٹھے تو جیسے تھے ویسے ہی. اور اللہ تعالیٰ جو ہے، وہ عجیب بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ ایسی بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے جو کام میں آئے اور دل کو لگے. واقعہ شاہ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا یاد آیا کہ ان کے بیٹے جو ہے عالم بن کے آئے، تو ان کے بیٹے جب عالم بن کے آئے تو مریدین شیخ کے جو ہے وہ بیٹے تھے، اور شیخ بھی اتنے بڑے کہ شاہ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانے کے بہت بڑے شیخ گزرے ہیں. تو جو ہے لوگوں نے اصرار کیا کہ حضرت آپ کے بیٹے تشریف لائے ہیں، ان سے کچھ وعظ و نصیحت کروائیے. تو حضرت نے اپنے بیٹے سے یوں کہا کہ تو کچھ بات کہہ دے. انہوں نے ڈھائی گھنٹے جو ہے بہت لمبی اور بہت عمدہ تقریر کی، 2.5 آورز. جب 2.5 آورز کہنے سے فارغ ہوئے تو باپ جو شیخ کامل تھے اور سلسلے چشتیہ کے بہت بڑے شیخ تھے،
اندازہ ان کے مقام کا اس سے ہوتا ہے کہ شاہ عبد القدوس کے خلیفہ ہیں جلال الدین تھانے سری، ان کے مجاز ہے نظام الدین بلخی، ان کے مجاز ہے شاہ ابو سعید گنگوہی. شاہ ابو سعید کے یہ نانا ہوتے ہیں جو ہے شاہ عبد القدوس گنگوہی، اور شاہ ابو سعید کا مقام بہت اونچا ہے لیکن ان کے نانا کا مقام ان سے بہت ہی زیادہ اونچا ہے، سمجھ گئے؟ اور شاہ ابو سعید کا واقعہ میں آپ سے عرض کروں جس سے آپ کو پتا چلے گا کہ جب نواسے کا یہ مقام ہے تو نانے کا کیا مقام ہوگا. گزشتہ سال سے پہلے، دو سال پہلے میں گنگوہ گیا تھا حضرت مفتی طاہر صاحب جو یہاں آتے ہیں ان کے ساتھ اور کچھ ساتھیوں کے ساتھ گنگوہ ہم لوگ گئے تھے، تو شاہ عبد القدوس گنگوہی کے خانقاہ میں گئے اور وہاں جو مجاور جو ادھر ادھر لے جانے والا نوجوان طالب علم نوجوان آدمی تھا وہ جو ہے ہمیں ادھر ادھر لے گئے. جب جس کمرے میں شاہ ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ اللہ اللہ کرتے تھے، چھوٹا سا کمرہ اور کھڑے بھی آپ اس میں نہیں ہو سکتے، جیسے اعتکاف گاہ جیسا چھوٹا سا کمرہ، اور جو ہے اتنا کمرہ ہو گیا یہاں سے یہاں تک اور اتنا اونچا اور جو ہے تھوڑا بہت لمبا سو سکے، تو جو ہے وہ جو لے جانے گھمانے والا کہنے لگا کہ یہاں وہ واقعہ پیش آیا جو شاہ ابو سعید کا مشہور ہے. تو میں نے کہا کہ جی ہاں، جو واقعہ شاہ ابو سعید کا مشہور ہے، ان کے پیٹ میں بہت درد تھا، تو جو ہے بہت تکلیف تھی پیٹ میں اور ہر قسم کا علاج کروایا، علاج پیٹ اچھا، پیٹ میں درد اچھا نہیں ہوتا تھا. تو جو ہے ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں نظر آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خواب میں کہ ابو سعید کہاں پر درد ہے، ابو سعید کہاں پر درد ہے. تو شاہ ابو سعید نے بتلایا حضرت یہاں پر درد ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھری لائے اور گویا خواب میں آپریشن کر رہے ہیں، تو جو ہے کاٹا اور آنکھ کا اتنا حصہ جو ہے جو سرا ہوا تھا اس کو کاٹ ڈالا اور پھر جو ہے اس کو دوبارہ سی دیا اور خواب میں دیکھتے ہیں. اور پھر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، خواب میں سے چلے گئے. جب صبح شاہ ابو سعید اٹھے تو درد تو ختم ہو چکا تھا لیکن جو ہے اپنے پیٹ پر وہ چھری نظر آئی اور وہ آنت کا وہ حصہ نظر آیا جو رکھا ہوا تھا پیٹ پر. یہ شاہ ابو سعید تھے، پھر پوری زندگی جو ہے ان کو وہ درد باقی نہ رہا. تو جب جو شاہ ابو سعید کا یہ مقام، تو شاہ عبد القدوس کا کیا مقام ہوگا؟ تو شاہ عبد القدوس کے بیٹے نے جو ہے 2.5 گھنٹے مسلسل لمبی چوری تقریر کی. جب وہ تشریف رکھے تو بیٹھے تو شاہ عبد القدوس جو ہے تقریر کے لیے بیٹھے، انہوں نے دو مختصر بات کہی، ایک مختصر بات کہی، یوں کہا صاحبو جو ہے کل رات میں نے دودھ رکھا تھا سحری کے لیے، دودھ رکھا تھا اور تیاری تھی کہ سحری کروں، تو بلی آئی اور جو ہے بلی نے آ کے وہ دودھ پی لیا اور اتنی بات کہی اور خاموش ہو گئی، اتنی بات کہی خاموش ہو گئی، پورا مجمع زار و قطار رونے لگا، پورا مجمع زار و قطار رونے لگا. پھر حضرت نے ہاتھ اٹھا کے دعا کر لی. جب واپس گھر پہنچے تو اپنے بیٹے سے یوں کہا کہ بیٹا جو ہے اصل تو اللہ اللہ کر کے دل میں کچھ اللہ کے ساتھ لگاؤ اور عشق پیدا کرنا چاہیے. تمہاری تقریر کتنی بہترین تھی اور کیا کچھ اس میں جو ہے مواد رکھا ہوا تھا، اور میں نے جو بات کہی تھی وہ تو واہیہ کی تھی، ویسے ہی جو ہے واہیہ تھی، اس میں کچھ چیز نہیں تھی، لیکن جو ہے اللہ اللہ کرنے کے برکات سے میری اس کچھ جس میں کچھ نہیں تھا اس بات کے کہنے میں اتنا اثر پڑا اور تمہارے 2.5 گھنٹے کہنے میں کچھ اثر نہیں پڑا اور کوئی لوگوں کو کوئی تاثر نہیں ہوا. معلوم ہوا کہ بیٹے اللہ اللہ کر کے اللہ سے قرب حاصل کرو تو پھر اللہ جو ہے اس قسم کی باتوں سے نوازتا ہے کہ تمہاری باتوں میں تاثیر پیدا ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ شانہ جو ہے تقریر تو آپ بہت عمدہ سنتے رہتے ہیں،
ہم تو ویسے ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہتے ہیں, تو جو ہے اللہ تعالیٰ کچھ دین کی بات, ایسی بات جو فائدہ مند ہو, وہ کہنے کی توفیق عطا فرمائے. تو وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى, آپ کی بعد والی زندگی جو ہے پہلے والی زندگی سے یقیناً بہتر ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدائی زندگی جو ہے وہ قسم پرسی کے عالم میں, مالی اعتبار سے قسم پرسی کے عالم میں, پھر مالی اعتبار سے فراوانی ہوئے, اور جو ہے آپ کی بعد والی زندگی یعنی ابتدا میں جو آپ کی روحانیت تھی وہ بعد والی روحانیت کے سامنے کچھ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترقی کرتے کرتے جو ہے ایسے اس جگہ پر پہنچ گئے جو جبرائیل علیہ السلام بھی اس مقام پر نہیں پہنچ سکتے تھے, جو گزشتہ کل کے واقعہ میں نے عرض کیا تھا. اور دوسری بات, جو بعض مفسرین اس کا ترجمہ یہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو ہے آپ کی یہ دنیاوی زندگی سے بہتر اخروی زندگی زیادہ بہتر ہے. تو دو مطلب اس کے آئے, وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى, اس لیے مفسرین آخرت کا ترجمہ جو آخرت ہماری یہاں جو مشہور ہے اس ترجمے سے نہیں کرتے, بلکہ یہ کہتے ہیں کہ پچھلی حالت آپ کی بہتر ہے پہلی حالت سے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حق تعالی شانہ نے فرمایا کہ حق تعالی شانہ آپ کو ایسا انعام دیں گے اور ایسا آپ پر فضل کریں گے کہ آپ خوش ہو جائیں گے اور آپ جو ہے اس کی وجہ سے خوشیاں منائیں گے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی, اور یہ یاد رکھیں فطرت وحی کے بعد یہ نازل ہوئی ہے, یعنی جو ہے سورت قرآن کے وحی کے منقطع ہونے کے بعد نازل ہوئی ہے, تو اس کی خوشی تھی, اور پھر یہ خوشی ہوئی کہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اللہ تمہیں جو ہے اتنا انعام دیں گے, اتنا انعام دیں گے کہ جس سے آپ خوش ہو جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ اذن لا ارضا واحد من امتی فی النار, میرا ایک بھی بندہ دوزخ میں رہے ہوگا تب تک میں راضی نہیں ہوں گا, تب تک میں راضی نہیں ہوں گا. اور جو ہے تو پتا چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی امت پر کتنے احسانات ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت پر کے ساتھ کتنی محبت ہے. اس لیے شاعر جو کہتا ہے کہ تیرے محبوب کی یا رب شباخت لے کے آیا ہوں, ہم کاپی کرتے ہیں حضور کی, یہ جو ایام ہیں ہم حضور کی کاپی کرتے ہیں. حضور روزہ رکھتے تھے, تراویح پڑھتے تھے, عبادات کرتے تھے, تہجد پڑھتے تھے, جو ہے تلاوت کرتے تھے. تیرے محبوب کی یا رب شباخت لے کے آیا ہوں, تو حقیقت کرتے میں صورت لے کے آیا ہوں, یہ دعا ہے, تو حقیقت کر دے میں تو کاپی ہی لے کے آیا ہوں, تو حقیقت کرتے میں صورت لے کے آیا ہوں, نہ شوکت لے کے آیا ہوں نہ سیرت لے کے آیا ہوں. شوکت کہتے ہیں ظاہری شان کو, نہ کوئی ظاہری شان ہے اور نہ کوئی جو ہے ظاہری کوئی شکل ہے, کوئی اونچا ہونا ہے. نہ شوکت لے کے آیا ہوں نہ سیرت لے کے آیا ہوں, اندر بھی کچھ نہیں. اے اللہ کے, اے اللہ جو ہے محض تیرا فضل ہو تو جو ہے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. فقط بس نہ شوکت لے کے آیا ہوں نہ سیرت لے کے آیا ہوں, بس محبت ہی محبت لے کے آیا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہم لے کے جائیں گے تو حق تعالی شانہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے ہماری مغفرت ہی کر دیں گے اور ہمارا بیڑا پار ہی کر دیں گے. اسی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کے متعلق کہتے ہیں کہ جو ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اتری ہے, اور اس سے مراد شفاعت ہے, یہ دوسرا معنی ہے شفاعت,
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک امتی کی شفاعت کرتے چلے جائیں گے جب تک کہ حق تعالی شانہو یہ پوچھیں گے کہ ارضیت یا محمد، یعنی آپ راضی ہو گئے ہیں محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ جو ہے نعم رضیتو، میں راضی ہو گیا. اس وقت حق تعالی شانہو جو ہے اس وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کرتے رہیں گے جب تک کہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ کہہ دیں کہ میں راضی ہو گیا. تو کتنی شفقت ہے اس امت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو کیا ہمارا حق نہیں بنتا، ہمارا فضل نہیں بنتا کہ رمضان المبارک تو ختم ہو گیا ہے، تو اس نبی رحمت کی اتباع پورے سال کریں، یعنی پورے سال ہم جو ہے نمازوں کی پابندی کریں، مسجد کو آباد کریں، کرو گے نا انشاءاللہ، مسجد کو آباد کریں، مسجد میں آنے کی کوشش کریں. یہ تو پارٹ ٹائم کا مسلمان ہونا، تو یہ تو حق تعالی شانہ دیکھتے ہیں فل ٹائم مسلمان ہونا چاہیے. قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے مسلمانوں تم اسلام میں داخل ہو، پورے کے پورے داخل ہو. یہ پارٹ ٹائم ایک مہینے کا اسلام جو ہے حق تعالی شانہ جو ہے ناراض ہوتے ہیں. لہذا ہر ایک دوست سے گزارش ہے کہ کوشش کریں، جو ہے ہم جانتے ہیں کہ نوجوان کاموں میں مشغول ہیں، کوئی کہاں جاتا ہے، کوئی کہاں جاتا ہے، کوئی پریسٹن جاتا ہے، کوئی مانچسٹر جاتا ہے، اور نو سے پانچ وہاں مشغول ہیں، بعض لوگ بارہ بارہ گھنٹے کام کرتے ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے فراغت کے وقت میں یہاں پہنچ جایا کرو تو مسجد جو ہے آپ سے خوش ہوگی. اور جو ہے قرآن دعویٰ کرتا ہے انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ. مسجد کو وہی شخص آباد کرتا ہے، وہی شخص آباد کرتا ہے جو مؤمن ہے، مؤمن ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ، ایمان باللہ رکھتا ہو، نماز قائم کرتا ہو، زکاة دیتا ہو، تو وہ جو ہے وہ حقیقتاً مؤمن ہے. اس لئے ضرور کوشش کریں، اور ضرور اس کی جو ہے وہ کوشش کریں کہ ہر وقت پارٹ ٹائم ہم مسلمان نہ رہیں بلکہ فل ٹائم مسلمان رہیں. جب کام پہ ہو تو وہاں نماز پڑھ لینا، لیکن جیسے وقت ملے تو اپنی مسجد میں ضرور آیا کرو، اس لئے کہ یہ جو ہے دلیل ایمان ہے. دوسری روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ آتا ہے جو امام مسلم نے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ. اپنی قوم کے متعلق ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ فَمَن تَبِعَنِي، جو میری اتباع کرے گا، فَإِنَّهُ مِنِّي، وہ مجھ سے میں ہوگا، اور وَمَن عَصَانِي، جو نافرمانی کرے گا، تو فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، تو اللہ تو بڑا مغفرت کرنے والا رحم کرنے والا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، اور اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام ان کی آیت ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت الغفور الرحیم. اے اللہ، اگر تو ان کو عذاب دے تو یہ تیرے بندے ہیں، تیرا حق بنتا ہے، لیکن اگر تو مغفرت کر دے تو جو ہے وہ تو بڑا رحم کرنے والا، مغفرت کرنے والا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں آیتوں کو پڑھا، اور چونکہ ان میں جو لوگ جو ہے غلطیاں کرتے ہیں ان کے عذاب کا ذکر ہے، تو زار و قطار جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر، اپنی امت کے غم میں زار و قطار رونے لگے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، امتی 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 امتی، میری امت کا کیا ہوگا، میری امت کا کیا ہوگا. بار بار یہ کہہ رہے تھے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، بار بار یہ کہہ رہے تھے امتی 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 امتی. تو حق تعالی شانہو کی رحمت نے جوش مارا، اور حق تعالی شانہو جو ہے نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور یوں کہا، یا رسول اللہ، آپ ناراض نہ ہو، آپ روئے نہیں.
یا رسول اللہ ہم روئے نہیں قیامت کے دن آپ کو آپ کی امت کی وجہ سے ہم ناراض نہیں کریں گے آپ کی امت کی وجہ سے آپ روئے نہیں قیامت کے دن آپ کی امت کی حالت کو دیکھ کر جو ہے ہم آپ کو خوش رکھیں گے اور آپ کی یہ ادا جو ہے ہمیں دکھ پہنچاتی ہے کہ آپ اپنی امت کو دیکھ کر اپنی امت کو یاد کر کے اتنا روتے ہیں تو جب جو ہے فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ قرآن کہتا ہے کہ شاید اللہ کے رسول آپ جو ہے اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے اتنی محبت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کے ساتھ تو کیا یہ حق نہیں بنتا اس امت کا کہ جو ہے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریق کو پوری زندگی اپنائیں لِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تم حقیقتاً اپنے دعوے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے میں کہ ہم عاشق رسول ہیں سچے ہیں فَاتَّبِعُونِي تُمْ میری اتباع کرو لِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اللہ کے رسول کی اتباع کی کوشش کرو تو اللہ جو ہے دو اجر دیں گے يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ اللہ تم سے محبت کرے گا ایک اجر یہ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے تمام گناہ جو ہے مٹا دیں گے مٹا دیں گے مٹا دینے کا مطلب جو ہے حدیث کے الفاظ اور حدیث کے مضامین سے یوں پتہ چلتا ہے کہ جب حق تعالی شانہ مٹا دیتے ہیں گناہوں کو تو فرشتے بھول جاتے ہیں جہاں لکھا ہوا ہوتا ہے وہ بھول جاتا ہے زمین کے ایک ایک حصے میں جہاں جہاں گناہ کیا ہو وہ سب مٹ جاتا ہے اور کہیں بھی جو ہے جیسے ہم کمپیوٹر میں کوئی چیز کو مٹا دیتے ہیں تو کہیں نہ کہیں رہ ہی جاتا ہے سمجھ گئے یہ اس طرح نہیں ہوتا اس کا نام و نشان پورے صفحہ ہستی میں فرشتہ سے لے کر زمین پر زمین کے اس حصے خطے کے سے لے کر جو گواہ تھے اس وہ تمام اس نامہ اعمال میں ہر جگہ سے وہ چیز مٹا دی جاتی ہے کتنا انعام ہے حق تعالی شانہو کا کہ اس امت پر حق تعالی شانہو نے کیا کیا انعامات کیے پھر جو ہے حق تعالی شانہو جب یہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى جب حق تعالی شانہو نے یہ انعام حضور کو دیا تو پھر یہ بھی کہا کہ اے اللہ کے رسول ہم نے آپ پر احسانات کے انبار کر دیے ہیں اَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى اے اللہ کے رسول آپ تو یتیم تھے ہم نے آپ کو ٹھکانہ دیا وَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَى آپ تو بے خبر تھے اور ہم نے آپ کی رہنمائی کی وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى آپ محتاج تھے ہم نے آپ کی احتیاج کو دور کر دیا ہم نے آپ کو بے نیاز کر دیا یتیم تھے اللہ نے ٹھکانہ دیا جو ہے بے خبر تھے یعنی حق تعالی شانہو کے دین کی اقصے بے خبر تھے اللہ نے آپ کو نبوت دے کر رہنمائی دی کی اور جو ہے آپ محتاج تھے حق تعالی شانہو نے آپ کو بے نیاز کر دیا محتاجی کا عالم تھا خدیجہ الکبریٰ کے مال کی تجارت لے کر جو ہے نکلے تجارت کے لیے نکلے مال لے کر تو اللہ نے بے حد فراوانی دی پھر جو ہے جب شادی ہوئی تو اور زیادہ مال میں جو ہے وسعت ہوئی تو اب جو ہے اس کے احسان کے طور پر اس احسان کے بدلے میں آپ یہ تین عمل کرنا جو ہر ایک سے مطلوب ہے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ یتیم پر کبھی نہ جیت کو یتیم کا مال کبھی نہ کھاؤ متیم یتیم سے جو ہے برے برا معاملہ نہ کرو وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ اور جب کوئی سائل آئے تو اس کو جھرکو مت اس کے ساتھ برا جو ہے معاملہ نہ کرو وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اور اپنے رب کے نعمات کا تذکرہ کرتے رہا کرو حق تعالی شانہو کی جو انعامات ہے اس کا تذکرہ کرتے رہو یہ تین چیزیں مسلمانوں کے اندر ہونی چاہیے یتیم کو جھرکنا نہیں چاہیے سائل آئے تو اس کے ساتھ اگر آپ کے پاس مال نہیں
तो कभी कब यानी जैसे हिंदुस्तान में जाते हैं हम लोग साहिल आते रहते हैं तो गलत बात ना कहो, देने का मौका नहीं होता, इसलिए कि एक कूदेंगे तो टूट पड़ते हैं और टूट पड़ते हैं तो जो है बहुत फिर तकलीफ हो जाती है, लिहाजा देने का हर जगह मौका नहीं होता। लेकिन किसी को जेब को मत, किसी को बुरा बना बुरा भला न कहो, ये तालीमात कुरानी है। और वम्मा बिनियमत रब्बिका फहदिस, अल्लाह की नियामत क्या हमेशा जो है तारीफ ही बयान किया करो, इनामात का एहसास होना चाहिए। इन शकरतुम लजीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो लअज़ीदन्नकुम मैं बहुत ज्यादा दूंगा, और अगर तुम ना शुक्री करोगे तो जो है हक तआला शानहू की तरफ से पकड़ भी सख्त होती है। हक तआला शानहू हमें जो है ज्यादा से ज्यादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अब आखिरी तीन सूरतों का मुख्तसर आपके सामने बात अर्ज कर दूं, 15-20 मिनट में तो क्या इसके मुतालिक कुछ अर्ज करूं, लेकिन जो है उसे इंशाल्लाह हम सबको फायदा होगा। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد। जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफार मक्का ने यूं कहा कि तुम्हारे रब की क्या का क्या नसब है, नसब बताओ कि किससे पैदा हुआ, कहाँ से आया, जो है नसब पूछा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। कुछ अरसे के बाद, थोड़ी देर के बाद हक तआला शानहू की तरफ से आज कुरान पाक का नुज़ूल हुआ और ये सूरह इख़लास अता की गई। दूसरा कौल ये है कि बाबू ने ये भी कहा था साथ साथ कि तुम्हारा रब जो है सोने का बनाया हुआ है या चांदी का बनाया हुआ, कैसा रब है, वो तो बुत बनाते थे ना पत्थरों से, तो तुम्हारा रब कैसा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे और फिर जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये कुरान नाजिल हुआ, कुल हुवल्लाहु अहद, ए अल्लाह के रसूल आप कह दीजिए कि अल्लाह यकता है, एक है, अल्लाहु समद बेनियाज है, बेनियाज उसका तर्जमा नहीं होता, इसलिए कि बेनियाजी किसी से इंसान बेनियाज होता है तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन उस आदमी को उससे ज़रूरत होती है, इसका तर्जमा उर्दू में नहीं होता। उर्दू और अंग्रेज़ी के अल्फाज जो है समद के माना को अदा नहीं कर सकते। समद का माना ये है कि हक तआला शानहू हर चीज़ से, हर इंसान से, हर मखलूक से बेनियाज है, यानी उसको उन तमाम चीज़ों में से किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं। और फिर लेकिन दूसरी तरफ दुनिया की तमाम मखलूकात जितने भी जिन्स है और नबातात है और सब कुछ, सब को अल्लाह की ज़रूरत है। ये दोनों माने तरफ़ैन की ऑन बोथ साइड्स, इसका मतलब यह है अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद, वो किसी ने उसको जना नहीं और न तो उसने किसी को जना है और न किसको उसके बराबर सराबर नहीं। हक तआला शानहू ने ये जब आयत नाजिल की तो सहाबे किराम में बाज़ सहाबा उसको इतना पसंद करते थे, तिर्मिज़ी की रिवायत है कि एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और यूं कहा कि जो है या रसूलल्लाह मुझे इस सूरत से मोहब्बत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना मोहब्बतक इय्याहा अदखलकल जन्ना, तुम्हें जो है ये मोहब्बत जन्नत में दाखिल करेंगी। ये जो है फ़कत एक सूरत के साथ मोहब्बत, और इमाम तिर्मिज़ी ने दूसरी रिवायत नकल की है कि एक मरतबा सहाबे किराम को हुजूर ने जमा किया, जो अहम काम होता था उसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम को जमा किया करते थे, तो सहाबे किराम मस्जिद में जमा हो गए कि नबी करीम फदाहु अबी व उम्मी, जो है क्या बतलाना चाहते हैं। वो जो है आज मजलिस ज़िक्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक कसीदा बुर्दा का शायर याद आया कि हुजूर की क्या शान थी। जो है शायर कहता है सरयत लैलन मिन
حرم الى حرم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری کیا شان ہے کہ رات کو تم ایک حرم یعنی مکہ مکرمہ سے دوسرے حرم یعنی بیت المقدس کی طرف رات کو چلے. سرائت لیلا من حرم الى حرم کما سر البدر فی داج من الظلم. کی شان سے یہ شعر کا ہے کہ جس طرح چودھویں چاند جو ہے اندھیری رات میں تیزی کے ساتھ چلتا ہے اور ایک چاند روشن چاند چلتا ہے, اسی طرح اے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو ہے اسراء اور اسراء یعنی مکہ مکرمہ سے بیت المقدس کو جو زمین میں چلے تھے تو اس کو اسراء کہتے ہیں, رات کے وقت چلے تھے. اسراء یعنی رات کے وقت چلنا. سرائت لیلا من حرم الى حرم كما سر البدر في داج من الظلم وبت ترقى الى ان نلت منزله من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي. اور آپ ترقی کرتے چلے گئے اس کے بعد معراج ہے. اسراء مکہ مکرمہ سے بیت المقدس یوں سیدھے جانا, پھر معراج جو ہے اسراء و معراج, تو معراج جو ہے اوپر چڑھنا, تو معراج پھر آپ چل ترقی کرتے گئے. وَبِبْتَ تَرْقَى إِلَىٰ أَنَّ تِلْتَ مَنْزِلَةً. آپ ترقی کرتے گئے یہاں تک کہ جو ہے ایسا درجے ایسے درجے پر پہنچے. مِنْ قَابَ قَوْسَيْنِ لَمْ تُدْرَكَ وَلَمْ تُرَمِ. دو تیر پھینک سکے اتنے قریب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حق تعالی شانہ کے قریب ہو گئے, اور وہ مقام جو ہے اس کے متعلق کوئی سوچ نہیں سکتا اور اس کو کوئی حاصل بھی نہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے سارے صحابہ کرام کو جمع کیا اور یوں کہا کہ میں تمہیں تہائی قرآن نہ سناؤں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں یا رسول اللہ, تو ون تھرڈ قرآن جو ہے واللہ آپ نے پڑھا اور یوں کہا کہ ون تھرڈ قرآن کا ثواب اس سے ملتا ہے. یہ قل ھو اللہ کی سورت اس وقت اتری تھی. اور جو ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ روایت میں یہ بھی فرماتے ہیں کہ ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے کہ انسان اگر سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس اس کے معوذتین کہتے ہیں یہ تین صورتیں صبح شام پڑھے تو ہر مصیبت سے اس کو نجات ملتی ہے. صبح شام یہ پڑھے. اور جو ہے پھر میں سمجھتا جا رہا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دوسری سورت جو اتری ہے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. علامہ ابن القیم نے لکھا ہے کہ سورہ فلق جو ہے وہ ایسی سورت ہے کہ اسے سحر یعنی جادو, نظر بد اور تمام جسمانی اور آسمانی آفت سے نجات ملتی ہے. سورہ فلق انسان پڑھے تو. اور قل اعوذ برب الفلق آپ کہہ دیجئے کہ میں جو ہے فلق یعنی صبح کے رب کی قسم کھاتا ہوں من شر ما خلق, جو ہے مخلوقات جتنے بھی ہیں ان کے تمام کے شر سے میں پناہ جاتا ہوں. ایک صبح کے رب کی قسم اور پھر تمام مخلوقات کے شر سے میں پناہ جاتا ہوں. جتنے بھی مخلوقات کوئی بھی آپ کو نقصان پہنچاتا ہے اس صورت میں اس کا ذکر ہے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبْ. پھر دو تین چیز جو ہے بہت نقصان پہنچاتی ہے اس کا ذکر ہے اس کے بعد تمام مخلوقات کے بعد. ایک تو یہ کہ جو ہے رات کے اندھیرے میں جب یعنی رات کے اندھیرے سے جب وہ چھا جائے اس سے پناہ چاہتا ہوں. رات کے اندھیروں میں جو ہے لوٹیرے گھومتے ہیں, جانور جو ہے شیر چیتے گھومتے ہیں, ڈاکو گھومتے ہیں اور ہر قسم کے لوگ جو ہیں اگر کسی چور گھومتے ہیں اور ڈاکو اور کسی کو مار ڈالنا ہو تو رات کے اندھیرے میں مار ڈالتے ہیں تو یہ جو ہے رات کے اندھیرے کے نقصان سے میں پناہ چاہتا ہوں. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. اور جو ہے گروہوں پر جو ہے پھونک مانگنے والی عورتوں کے شر سے پناہ چاہتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک یہودی نے جو ہے وہ سحر اور جادو کروایا تھا اپنی بیٹیوں کے ذریعے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا گیا, یہ مسند احمد کی روایت ہے, بتلایا گیا کہ کون سے کنواں میں
کس پتھر کے نیچے رکھا ہوا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نکلوایا اور پھر وہ جو ہے ان گروہ کو کھول دیا یعنی نوٹس کو تو پھر آپ شفا یاب ہو گئے اور آپ کو تکلیف دور ہو گئی. یہ تو مسند احمد کی روایت ہے لیکن امام بخاری نے جو ہے ایک روایت نقل کی حضرت عائشہ سے وہ بہت تفصیل سے ہے. اس میں منقول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کام کرتے نہیں تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ یہ کام ہو گیا تو رات کو خواب میں ایک دو آدمی نظر آئے اور ایک آپ کے سرحانے پر اور ایک آپ کے پیر کی طرف اور دونوں یہ بات کر رہے تھے کہ اس آدمی کو کیا ہوا ہے تو دوسرے نے کہا مسحور ان پر جادو کیا ہوا ہے. تو کس نے جادو کیا تو یوں کہا وہ ولید ابن اعصم نے جادو کیا جو یہودی تھا جو منافق یعنی حضور کے ساتھ محبت سے ملتا تھا لیکن پیچھے اس طرح کیا کرتا تھا اس کا علاج کیا ہے تو یوں کہا کہ فلاں جگہ جو ہے اس وہ چھپایا ہوا ہے فلاں کنویں میں اور جو ہے اس کنویں کو میں جا کر اس کو نکالے اور تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح اٹھے تو وہاں پر تشریف لے گئے اور جو ہے اس کنویں سے وہ جادو کو نکالا. امام ثعلبی نے روایت میں جو ہے اس کو ذکر کیا ہے کہ وہ کنگن تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم سے جو ہے اس نے وہ کنگن یعنی یہ کھونگ لے لیا تھا اور اس پر بال وہ جو ہے بال لپٹائے تھے اور ساتھ کیل لگائی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کو چھپا دیا تھا. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ لے آئے جیسے وہ کیل نکالتے گئے تو آپ اچھے ہوتے گئے. کسی نے کہا یا رسول اللہ جو ہے آپ کو تو معلوم ہے کس نے اس کو کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً جو ہے رحمت للعالمین تھے من تقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأحدٍ قط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ذات کے لیے کبھی بھی کسی سے انتقام نہیں لیا کسی سے بدلہ نہیں لیا چونکہ اپنا معاملہ تھا. حضور نے کسی کو نام بھی نہیں بتلایا تھا بعد میں جو ہے یہ حضرت عائشہ نے بتلایا حضور نے منع کیا تھا اس لیے کہ لوگ اس کو تکلیف پہنچائیں گے. کتنے رحمت للعالمین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی. اب قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد اور حسد کرنے والے کے حسد سے میں پناہ چاہتا ہوں. دیکھیے تمام مخلوقات کے شر سے ایک رب الفلق کی قسم کھا کر تمام مخلوقات کی شر سے پناہ چاہی اور پھر وہ ان تینوں میں تین چیزوں کو جو ہے اہمیت دی یعنی تمام مخلوقات میں تین چیزوں کو ایک تو جو ہے رات کے اندھیرے کو ایک جو ہے جادو کرنے والی کو اور والیوں کو عموماً عورتیں زیادہ جادو کرتی ہیں اور تیسری چیز جو ہے حسد سے پناہ مانگی ہے کہ حسد کرنے والے کے حسد سے. حسد کی مولانا محمد احمد پرتاب گدی کا شعر حسد کی آگ سے کیوں جل رہے ہو دوزخ میں اپنا ٹھکانہ کیوں بنا رہے ہو جو حسد کرتا ہے دوزخ میں اپنا ٹھکانہ بناتا ہے. پھر جو ہے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللہ تعالیٰ پناہ کہتے ہیں کہ اے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پناہ چاہیے اللہ کی جو ہے رب الناس کی یعنی جو تمام لوگوں کا رب ہے ملک الناس جو ہے لوگوں کا بادشاہ ہے الہ الناس لوگوں کا معبود ہے. جو پہلے میں نے کہا تھا کہ قل اعوذ برب الفلق میں فقط قسم کھائی ہے صبح کے رب کی ایک ہی یعنی اللہ کی ایک صفت کو بیان کیا ہے. یہاں جو ہے تین صفات بیان کیا ہے تین صفات یعنی برب الناس لوگوں کا رب دوسرا ملک الناس جو ہے لوگوں کا بادشاہ تیسرا جو ہے الہ الناس لوگوں کا معبود یعنی وہاں ایک صفت ہے اور اس میں جو ہے پناہ چاہیے تین چیزوں سے ما خلق سے اور پھر تین چیزوں سے پناہ چاہیے یعنی کون سی تین چیزیں رات کا اندھیرا جو ہے دوسرا وہ جادو کرنے والے اور تیسرا حسد یا
یہ تین چیزوں کی پناہ چاہیے ہیں ایک صفت کے ساتھ اور یہاں تین صفات ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے رب الناس ہے ملک الناس الہ الناس ہے تین صفات ہیں اور فقط ایک چیز کی پناہ چاہیے معلوم ہوا کہ اوپر کی تین چیزیں بہت کمزور ہیں تو اللہ نے فقط ایک صفت کو ذکر کر کے اس کو ٹال دیا ہے وہ تین چیزیں یعنی رات کا اندھیرا کمزور ہے جو ہے جادوگر کا جادو کمزور ہے اور تیسری چیز جو ہے حسد کرنے والوں کا حسد کمزور ہے اور یہاں تین صفات بیان کی اس لیے کہ سامنے جو آ رہا ہے وہ بہت مضبوط ہے وہ کیا شیطان مردود اس لیے تین صفات سے اس سے بنا چاہیے من شد الوسواس الخناس جو خناس شیطان مردود وسوسہ ڈالتا ہے جو ہے اس سے ہم بنا چاہتے ہیں الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے من الجنت والناس جنات میں سے اور انسان میں سے ان تین صفات یعنی یہ تین صفات کے ذریعے ایک اس شیطان کے جو ہے مکر و فریب سے پناہ چاہیے معلوم ہوا کہ شیطان کا دھوکا اور شیطان جو انسان کو بہکاتا ہے وہ بہت زیادہ جو ہے طاقتور ہے کس کے مقابلے میں ان تین کے مقابلے میں ان تین یاد رکھو طاقتور ہے ان تین کے مقابلے میں ویسے اللہ کے سامنے کوئی طاقت نہیں ہے اس لیے کہ دوسری جگہ القرآن يفسر بعضها بعضا قرآن جو ہے ایک دوسرے کی تفسیر کرتی ہے تو قرآن کہتا ہے ان قید الشیطان کان ضعیفا شیطان کا مکر جو ہے بہت ہی کمزور ہے آپ کیوں گھبراتے ہو تو مسلمانوں کو یہ بتلایا گیا کہ جو ہے رات کا اندھیرا دھوکے جادو کرنے والی یا والے کا جادو اور اسی طرح حسد کرنے والوں کا حسد یہ کمزور ہے شیطان کے مقابلے میں شیطان کا وسوسہ اس سے زیادہ طاقتور ہے لیکن شیطان بھی ان قید شیطان کان ضعیفا شیطان جو ہے کا قید بہت ہی کمزور ہے بہت ہی جو ہے وہ بہت ہی کمزور ہے لہذا معلوم ہوا کہ جو ہے رات کے اندھیرے سے جادوگر کے جادو سے حاسدین کے حسد سے اور شیطان کے مکر و فریب سے انسان کو ڈرنا نہیں چاہیے اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارا محافظ ہے اب یہ تین صورتیں جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جو ہے یہ تین صورتیں ہر نماز کے بعد پڑھتا رہے اور فجر کی نماز کے بعد تین مرتبہ اور جو ہے مغرب کی نماز کے بعد تین مرتبہ بقیہ نماز میں جو ہے ایک ایک مرتبہ پڑھے تو ہر آفت سے محفوظ ہو جاتے ہیں ہر آفت سے اور پھر میں کہا کرتا ہوں لوگ جو ہے پانی پروانے کے لیے آتے ہیں پانی پروانے کے لیے آتے ہیں کہ جو ہے یہ تو ہر مسلمان کے پاس یہ ہے اور ہمارے یہاں اور گزشتہ کل میں نے عورتوں کے بیان میں بھی کہا تھا کہ قرآن پڑھتے چلے جائیں یاسین پڑھ کے جو ہے پکائیں اور اس کو پھونک مارے آپ کے کھانے میں برکات ہوں گے تو یاسین نہیں آتی ہے تو یہ تین صورتیں تو ہر ایک کو آتی ہے اور ہمارے یہاں تو کچھ نہ کچھ ہاتھ تو بتانا ہی پڑتا ہے مردوں کا اور مردوں کو آتا کیا ہے جو ہے پکانا سوائے چائے بنانے کے تو جو ہے چائے صبح بناتے ہیں ہر جگہ یہی دیکھا کہ چائے بناتے ہیں جب بچوں کو اسکول بھیجنے سے پہلے تو چائے بناتے جائیں اور قل ھو اللہ احد تین مرتبہ پڑھیں تاکہ جو ہے پورے قرآن کا ثواب ملے ایک مرتبہ قل اعوذ برب الفلق پڑھیں ایک مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھیں اور اس چائے پر پھونک مارتے جائیں آپ کے بچے ہر مصیبت ہر آفت سے محفوظ ہو جائیں گے جادو سے محفوظ ہو جائیں گے حسد سے محفوظ ہو جائیں گے رات کے اندھیروں سے محفوظ ہو جائیں گے اور سب سے بڑا شیطان کے اثر سے محفوظ ہو جائیں گے اور شکوک و شبہات سے بھی آپ کو نجات ملے گا تو اگر عورتیں آپ کی چائے بناتی ہیں تو وہ اسی طرح عمل کریں اور اگر مرد آپ کی کچھ مدد کرتے ہوں عورتیں جو ہے ویسے شکایت کرتی رہتی ہیں مرد حضرات تو کیا کرتے ہیں لیکن کم از کم اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ اتنا تو کرتے ہوں گے کہ بچوں کو چائے اسکول میں بھیجنے سے پہلے چائے پلاتے ہوں گے تو قل ھو اللہ احد تین مرتبہ پڑھیں قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پڑھ کر جو ہے اس میں دم کر دیں اور پھر بچوں کو پلائیں دیکھیں اس کے اثرات روزانہ کیا پڑتے ہیں اور کیا فائدہ اس سے ہوتا ہے جادو اور یہ سب کچھ دور ہو جاتا ہے میں تو جو ہے جب کوئی میرے پاس آتا ہے تو سات مرتبہ الحمد و شریف پڑھتا ہوں سات مرتبہ الحمد و شریف پڑھ کے جو ہے حضرت والی صاحب نے کچھ بتلائے تھے وہ پڑھتا ہوں اور دے دیتا ہوں پہلے تو میں سوچتا تھا ہمارا پڑھنا کیا اور ہمارا کیا اس میں جو ہے
ہوتا ہے لیکن وہ بچیاں آتی ہیں ان کے والدین والدہ کو عام طور پر عورتوں کو ڈپریشن ہوتا ہے تو وہ حضرت یہ پانی پر دیتا جو میں پر دیتا ہوں جاتے ہیں تو پتہ نہیں ان کو شفا ہو جاتا ہے ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے پھر جو ایک دو مہینے کے بعد آتے ہیں بچیوں کو لینے کے لیے تو دوبارہ کہتے ہیں پر دے تو پھر اب تو ہر ایک جو بھی آتا ہے میں کہتا ہوں پر لے جاؤ آپ کو فائدہ ہوتا ہمیں کیا نقصان ہمیں جو ہے 10-15 منٹ ہم پر کے کچھ ادھر ادھر کے آیات پر کے جو ہے دم کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس سے شفا نصیب کر دیتے ہیں اصل میں یقین کی بات ہے دل کے اللہ اللہ کر کے جو ہے دل میں کچھ اپنا اللہ کو جگا دو اللہ کو جگا دو گے تو پھر ہر بات میں آپ کی ہر بات میں اللہ تاثیر پیدا کریں گے آپ کے قرآن میں بھی اللہ تاثیر پیدا کرے گا اصل میں دل میں جگہ دینے کی بات ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس کی توفیق عطا فرماوے اور آپ کو بھی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ جو ہے ان قیام الدین کو قبول فرماوے ہمارے دلوں کو قبول فرماوے اللہ تعالیٰ جو ہے ہر اعتبار سے جو ہے ہمیں مالا مال فرماوے دوزخ سے خلاصی نصیب فرماوے حق تعالیٰ شانہ ہو ہمارے بال بچوں کے ساتھ ہمیں خوشگوار زندگی نصیب فرماوے بچوں کو یا اور بچیوں کو ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرماوے ماں باپ جو ہے بچوں کو دیکھیں تو بچوں کو دیکھ کر ان کا وہ جو ہے ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائے ہم سب کو یہ اس کی توفیق عطا فرماوے اللہ تعالیٰ اگر ہمارے والدین زندہ ہیں تو ان کو صحیح و سلامت زندہ رکھے ان کے پیر میں درد ہو تو اللہ تعالیٰ ان کو عافیت نصیب فرماوے اللہ تعالیٰ ان کو محتاجی ہونے سے بچائے اللہ تعالیٰ ان کے چلنے پھرنے کی طاقت کو باقی رکھے اگر ہمارے والدین میں سے دونوں کے انتقال ہو گیا ہو تو اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے اور ان کے قبروں کو نور سے بھر دے اور اگر ایک کا انتقال ہو گیا ہو تو حق تعالیٰ شانہ ہمیں جو ہے ہمیں جو باقی ہے اس کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے حق تعالیٰ شانہ ان کی دعائیں لینے کی توفیق عطا فرمائے ماں باپ کی دعا جو ہے آسمان تک پہنچ جاتی ہے کوئی رکاوٹ نہیں جب تک یہ دروازہ قائم رہے گا یہ دروازہ کھلا رہے گا تو دعائیں ملتی رہے گی حق تعالیٰ شانہ اس دروازے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے مسلمانان عالم جہاں بھی تکلیف میں ہیں جو بھی مصیبتوں میں ہیں اللہ تعالیٰ ان مصیبتوں کو دور فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو راحت و سکون کے نقشے بتلائیں اللہ تعالیٰ جو ہے مسلمانان عالم کو طاقت نصیب فرمائے یا اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے مجتمع ہونے کی توفیق عطا فرمائے افتراق اور تفرقہ بندی سے ہر مسلمان کو بچائیں فرقہ پرستی سے ہم سب کو بچائیں ہمیں بھائی بھائی ایک باڈی کی طرح رہنے کی توفیق عطا فرمائے جتنے بھی دین کے کام ہیں اللہ تعالیٰ ان کو فروغ نصیب فرمائے اور جتنے بھی ہندوستان اور پاکستان اور بنگلہ دیش اور اب تو پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں توفیق عطا فرمائی اللہ تعالیٰ اس کو جاری اور ساری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اس کی قدر جو ہے جب آنکھ بند ہوں گی تو اس وقت وہ معلوم ہوگا کہ یہ جو کچھ 2 پاؤنڈ 5 پاؤنڈ 10 پاؤنڈ جو دیے تھے اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی کتنی قدر کی اللہ نے اس کے بدلے میں کتنا عظیم اجر دیا اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ جو ہے ہر قسم کے آفات و بلیات سماویہ ہو یا سے ہماری حفاظت فرمائیں اس ملک میں ہم رہے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ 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 کے لیے جو ہے اس میں راحت و عافیت نصیب فرمائیں اور یہاں کے باشندوں کی دعوت کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائیں قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اس لیے کہ قبولیت جو ہے دوسرے قوم کو قبول کرنا یہ ہماری صفات میں سے نہیں ہے اللہ تعالیٰ جو ہے دوسرے قوم کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائیں ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله على النبي الكريم
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم خالف بين كلمتهم، وزلزل أقدامهم، وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الدين، واحشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا يا الله من معاف كده، واعف عنا معاف كده، جس طرح رمضان گزارنا تھا گزار نہیں سکے، ربنا واعف عنا، واغفر لنا يا الله، مغفرت کر دے، مغفرت کر دے، مغفرت کر دے. رمضان مبارک کا مہینہ تھا پھر بھی، اور شیطان شیاطین باندھے ہوئے تھے پھر بھی ہم سے گناہ ہو جاتا تھا، یا اللہ ہم سے، یا اللہ غلط غلط خیالات ہم سے سلط ہو جاتے تھے. واغفر لنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، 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 یا اللہ رحم کا، کرم کا، عافیت کا، مغفرت کا معاملہ فرما، رحم کا، کرم کا، عافیت کا، مغفرت کا معاملہ فرما، رحم کا، وعافیت کا، مغفرت کا معاملہ فرما. واجعل اللہم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمین، یا اللہ جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں، یا اللہ ان کو اطمینان کی زندگی اور امن کی زندگی نصیب فرما. واجعل اللہم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمین، واكتب اللہم الستر والسلامة والعافية علينا، یا اللہ ستر و سلامت اور عافیت نصیب فرما. واكتب اللہم الستر والسلامة والعافية علينا ہم سب کو، وعلى بيدك الحجاج والغزاة والمسافرين، مسافرين والحجاج والغازي، سب کو یا اللہ ستر السلامة عافیت نصیب فرما. واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا، وعلى بيدك الحجاج والغزاة والمسافرين، في برك وبحرك وجوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا الله أمة مسلمات تجھ اس بات کی شکایت، اس بات کی یہ بات تجھ سے کہتے ہیں کہ ہم بہت ہی کمزور ہیں، ہماری تدبیر کمزور ہیں، اور یا اللہ ہم لوگوں کے سامنے بہت ہی ہلکے سمجھے جاتے ہیں. اللهم انی اشکو الیک ضعف قوتی وقلۃ حیلتی وهوانی علی الناس، یا ارحم الراحمین، انت رب المستضعفین، وانت ربی، الى من تکلنی الى عدوی یتجہمنی، ام الى قریب ملکته امری، ان لم یکن بک علی غضب. اللہ یا اللہ اگر تو ہم سے ناراض نہیں تو فلا ابالی، تو ہمیں کوئی فکر نہیں، ہمیں پرواہ نہیں. ولیکن عافیتک ہی اوسع لی، لیکن یا اللہ عافیت، راحت، سکون، اطمینان کے نقشے ہمارے سامنے یا اللہ پیدا فرما. یا اللہ امت مسلمہ جہاں جہاں، فلسطین میں، سیریا میں، یا اللہ عراق میں، چچنیا میں، یا اللہ اسی طرح کشمیر میں، جہاں جہاں بے اطمینان کی زندگی، بے اطمینانی کی زندگی بسر کرنا ہے، یا اللہ ان کو اطمینان، سکون، راحت و راحت و عافیت نصیب فرما. یا اللہ مسلمان نے فلسطین کو راحت و عافیت نصیب فرما، مسلمان نے سیریا کو یا اللہ راحت و عافیت نصیب فرما، مسلمان نے عراق کو راحت و عافیت نصیب فرما، مسلمان نے کشمیر کو راحت و عافیت نصیب فرما، مسلمان نے چیچنیا کو راحت و عافیت نصیب فرما، مسلمان نے بوسنیا و ہرزیگوینا کے مسلمان کو یا اللہ راحت و عافیت نصیب فرما، یا اللہ حبشہ کے مسلمانوں کو، ایریتریا کے مسلمانوں کو، چاد کے مسلمانوں کو، یا اللہ آئیوری کوسٹ
کے مسلمانوں کو، یا اللہ سینٹرل افریقہ کے مسلمانوں کو، یا اللہ جہاں جہاں، یا اللہ سودان کے مسلمانوں کو، یا اللہ مصر کے مسلمانوں کو، اور جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں، اور تجھے معلوم ہے کہ کتنے ملکوں میں پریشان ہیں، سب کو عافیت راحت سکون کے نقش نصیب فرما. یا اللہ یہاں جو راحت ہے سکون ہے عافیت ہے، یا اللہ اس کو برقرار رکھ، اور ہمیں ان مسلمانوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں دین پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے نسلوں کی دین کی حفاظت فرما، اس لیے کہ اسی سے ہمیں راحت و سکون ملے گا. یا اللہ ہمارے نسلوں کو ہمیں علماء پیدا فرما، صلحاء پیدا فرما، یا اللہ دین کے داعی پیدا فرما. یا اللہ ہماری ان مساجد کو آباد رکھ، یا اللہ ہماری مسجد اسلام کی آبادی سے یا اللہ ہمیں خوشی ہوتی ہے. یا اللہ اس آبادی کو قائم و دائم رکھ، رمضان مبارک کے بعد بھی اس آبادی کو قائم و دائم رکھ. یا اللہ مسجد اسلام کے جتنے بھی شعبے ہیں سب کو قبول فرما. یا اللہ جتنے بھی شعبے ہیں سب کو ترقیات سے نواز. یا اللہ ان کے خدام کو، اماموں کو، یا اللہ معلمین کو، معلمات کو، اور جتنے بھی لوگ اس میں حصہ لے رہے ہیں، یہ تیرے مصلی، یہ جتنے بھی مصلین ہیں اور جتنے بھی باہر سے آنے والے، سب کو تیرے راستے میں قبول فرما، ان کی خدمتوں کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے جامعۃ الکوثر کو شان قبولیت سے نواز. ملکوں میں سے بچیاں آتی ہیں، یا اللہ ان کو اپنے اپنے ملکوں میں کام کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے مجمع الابرار اسی طرح دار پریسٹن کو شان قبولیت سے نواز، اور ان کے فیوض و برکات سے ہر طرح ہر ایک کو مستفید ہونے کی توفیق عطا فرما. ان کے تمام کاموں کو یا اللہ تو غیب سے اس کا انتظام فرما دے. یا اللہ ہماری دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل قبول فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.